बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। बरतानिया भर में ऊबर ड्राइवर्स का कंपनी की जानिब से इस्तेहसाल पर एहतजाजी मुजाहिरा। ऊबर ड्राइवर्स के मुजाहरे में शिरकत, पार्लिमानी उम्मीदवारान का मुजाहिरीन से इजहार यकजहती। एहतजाजी काफिला मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ बर्मिंघम न्यू स्ट्रीट स्टेशन पर इख्तिताम पजीर। एशियन अक्सरीती इलाका स्मॉल हीथ पार्क में प्रेस क्लब मिडलैंड्स टीम की खिलाड़ियों की आमद। अफगानिस्तान की टीम के साथ दोस्ताना क्रिकेट मैच। अफगान नौजवानों को शिकस्त का सामना। अवाम उन्नास का पार्क की सफाई सुथराई की सूरत हाल से मुताल्लिक सहाफियों को शिकायत। चेयरमैन नूर केयर फाउंडेशन नायब मुगल की जानिब से सदर प्रेस क्लब मिडलैंड्स को खुसूसी दावत। बतौर सदर प्रेस क्लब मिडलैंड्स सैयद आबिद काज़मी का मुगल हाउस में शानदार इस्तकबाल। शुरका का कहना था कि अपने दौरे सदारत में सैयद आबिद काज़मी सहाफियों की बेहतरी के लिए काम करेंगे। कौंसलेट ऑफ पाकिस्तान के बाहर सानिहा सरगोदा के खिलाफ मसीही बिरादरी का एहतजाजी मुजाहिरा। तौहीन कुरान और रिसालत के इल्जाम पर नज़ीर मसीही का घर नजरियातिश करना कानून को हाथ में लेना है। मुजाहिरीन का तशद्दुद करने वालों के खिलाफ तादीबी कार्रवाई करने का मुतालबा, सख्त सजा दी जाए। जज्बा एंटरटेनमेंट की जानिब से पाकिस्तान म्यूजिक एंड मीडिया अवार्ड की रंगारंग तकरीब का एहतमाम। अवार्ड शो में पाकिस्तानी और बरतानवी गुलकारों, फनकारों और अदाकारों की भरपूर शिरकत। मुंतज़मीन की जानिब से कहा गया कि मुल्की हालात के बाइस फनकारों की हौसला अफजाई की तरफ तवज्जो नहीं दी गई। लेबर मुस्लिम फोरम के ज़ेर इंतजाम कम्युनिटी सेंटर में इंतखाबात के हवाले से अहम इजलास। शुरका का आम इंतखाबात में लेबर उम्मीदवारान की हिमायत का ऐलान। खालिद महमूद की इलेक्शन कैंपेन का आगाज। सियासी अमायदीन का आम इंतखाबात में मुस्लिम कम्युनिटी की आवाज बनकर मुअस्सर खिदमात का इंदिया। बाबर आजम ने तस्लीम किया कि उनकी टीम अपने मयार के मुताबिक नहीं खेल पाई। बाबर आजम का कहना था कि ये बदतरीन शिकस्त हमारी टीम के शायाने शान नहीं। जी, हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। पाक मक्का मीट लिमिटेड, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. जी, और आपको बताएं कि बरतानिया भर की तरह बर्मिंघम में भी ऊबर ड्राइवर्स का एहतजाजी मुजाहरा हुआ, जिसमें बर्मिंघम भर से ऊबर ड्राइवर्स समेत पार्लिमानी उम्मीदवारान ने भी शिरकत करके ऊबर ड्राइवर्स के साथ इजहार यकजहती किया। मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर ऊबर की तरफ से ड्राइवर्स के हकूक को पामाल करने के खिलाफ नारे दर्ज थे। तफसीलात जानते हैं मोइन अहमद की इस रिपोर्ट में। बर्मिंघम ऑस्टन एरिया में ऊबर ड्राइवरों का एहतजाजी मुजाहिरा, जिसमें बर्मिंघम भर से ड्राइवरों समेत पार्लिमानी उम्मीदवारान अहमद याकूब, बैरिस्टर मोहम्मद अयूब, शकील अफसर और दीगर ने शिरकत करके ऊबर ड्राइवर्स के साथ इजहार यकजहती किया। मुजाहिरे का आगाज गुज़श्ता रोज ऑस्टन के ऊबर बर्मिंघम ग्रीन लाइट हब में शाम 4 बजे तकरीरों से हुआ। मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर ऊबर की तरफ से ड्राइवरों के हकूक पामाल करने के खिलाफ नारे दर्ज थे। बर्मिंघम सिटी सेंटर में सैकड़ों ड्राइवरों पर मुश्तमिल ऊबर का एक बहुत बड़ा एहतजाजी काफिला जब सिटी सेंटर की तरफ रवाना हुआ तो इतराफ के तमाम ट्रैफिक जाम हो गई। ड्राइवर मुनसिफाना सलूक और शफाफियत का मुतालबा कर रहे थे और कंपनी में काम के हालात पर नाराज थे। इस मौके पर CNI न्यूज से गुफ्तगू करते हुए मुंतजमीन और उनकी सपोर्ट के लिए आने वाले पार्लिमानी उम्मीदवारान ने ऊबर के गैर मुनसिफाना सलूक की मजम्मत करते हुए उनके साथ काम करने को फौरी उनके हकूक अदा करने पर जोर दिया। प्ले कार्ड लहराने वाले ड्राइवरों ने
پھر ایک قافلہ تشکیل دیا جو شہر کے مرکز کی کئی سرنگوں سے ہوتا ہوا برمنگھم کے نیو اسٹریٹ اسٹیشن پر پہنچا۔ شرکاء کا کہنا ہے کہ تمام ڈرائیوروں کا یکجا ہو کر اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرنا ایک جمہوری طریقہ ہے جس پر تمام اوبر ڈرائیورز مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اور آپ کو بتائیں کہ برمنگھم ایشین اکثریتی ایریا اسمال ہیتھ پارک میں پاکستان پریس کلب مڈلینڈز کرکٹ ٹیم نے افغانستان کی ٹیم کے ساتھ میچ کھیلا جس کو پاکستان پریس کلب کی ٹیم نے جیت لیا۔ اس دوران پارک کا وزٹ کیا گیا جہاں گندگی اور کچرے کے ڈھیر دیکھ کر برمنگھم سٹی کونسل کو پارک کی صفائی ستھرائی کے لیے درخواست کی گئی۔ پارک صحت افزا مقام ہوتے ہیں جہاں کی آب و ہوا کا صاف ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ پاکستان پریس کلب کے صحافیوں نے جب اسمال ہیتھ پارک میں کرکٹ میچ کھیلنے کا فیصلہ کیا تو وہاں موجود کمیونٹی لیڈران اور باقاعدگی سے پارک آنے والوں نے صحافیوں کو بتایا کہ اس پارک میں صبح سے شام تک فیملیز کے ساتھ لوگ آتے ہیں لیکن اس کی صفائی کا کوئی انتظام نہیں۔ لوکل پارک ہے لیکن اس نے باوجود اس نے کوئی کیئر نہیں ہوئی رہی، ٹھیک ہے، تو دوسرے پارک میں چلے جاؤ، ٹھیک ہے، اس نے سب صفائی کا گراس کٹے اسی ہر چیز ہے، ٹھیک ہے، اتنا سارے بچے اچھنے ہوں انہوں نے کس اچھتا اتنا کھیلنا ہر چیز ہے تو یہ حال تک کی انہوں نے اور کوئی پارک ہوتا تک اس پاس کوئی انہوں نے بالکل ٹوٹلی اس پارک کو نہیں سر تو گزارش ہے پلیز جتنے کونسل سارے جنہیں ووٹ کنے تو اٹھی چھ لیکن کم از کم اس نے کیئر تک کرنا سر۔ صحافیوں نے افغانستان کی ٹیم کے ساتھ دوستانہ کرکٹ میچ کھیلا جس کے بعد پارک کا وزٹ کیا گیا جہاں کچرے کے ڈھیر دیکھ کر برمنگھم سٹی کونسل سے صفائی کے انتظام کو بہتر بنانے کی درخواست کی گئی۔ اس دوران ویڈیو بنا کر سٹی کونسل کے ذمہ داران کو سند کی تاکہ وہ پارک کی صفائی کو مزید بہتر بنا سکیں اور شہر کے وسط میں واقع پارک کو جلد کارروائی کے بعد لوگوں کے لیے محفوظ بنا سکیں۔ شرکاء نے بتایا کہ پارک میں جم بنا کر اچھا اقدام اٹھایا گیا ہے لیکن اس کی صفائی بہت ضروری ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ برمنگھم میں مغل ہاؤس آمد پر صدر پی پی سی یو کے مڈلینڈ سید عابد کاظمی کا شاندار استقبال ہوا۔ پیر سید حسن ناصر نقوی اور نائب حسین مغل نے گلے میں ہاتھ ڈال کر ان کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ ہماری کمیونٹی کے لیے خوشی کی بات ہے کہ ایک ورکنگ جرنلسٹ صحافیوں کا صدر منتخب ہوا جو مثبت انداز میں ہماری کمیونٹی کی پہچان بنے گا۔ چیئرمین نور کیئر فاؤنڈیشن اور کشمیر کمیٹی پی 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 برطانیہ میں نائب حسین مغل نے صدر پریس کلب یو کے مڈلینڈ سید عابد کاظمی کو مغل ہاؤس میں دعوت دی۔ بطور صدر پہلی بار مغل ہاؤس آنے پر ان کا بھرپور استقبال کیا گیا جس میں پاکستان سے تشریف لائے ہوئے مہمان خصوصی بابا کرم شاہ سرکار دربار کے گدی نشین پیر سید حسن ناصر نقوی، سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر کے مشیر عمران جعفری، پیپلز پارٹی یو کے برمنگھم کے سینئر نائب صدر شبیر چوہدری، براڈ کاسٹ جرنلسٹ ممبر پی پی سی مڈلینڈز قمر عباس کاظمی اور دیگر دوست احباب نے سید عابد کاظمی کو پھولوں کے گلدستوں اور ہار پہنا کر خوش آمدید کہا۔ شرکاء نے کہا کہ امید کرتے ہیں کہ سید عابد کاظمی اپنی صدارت کے دوران کمیونٹی کے لیے صحیح معنوں میں ترجمانی کرنے والے صحافیوں کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ میں نے شاہ صاحب کے اعزاز میں چھوٹا سا پروگرام رکھا ہے، ماشاءاللہ میری طرف سے ان کو بہت بہت مبارک جو کہ یہ صدر بنتے ہیں پریس کلب یو کے، تو میری طرف سے نور کیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے اور برٹش کشمیر فاؤنڈیشن کی طرف سے میں ان کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہماری صدر بنے ہیں شاہ صاحب کاظمی صاحب، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ شاہ صاحب ہم دونوں الحمدللہ ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ تھینک یو، بہت شکریہ جی مغل صاحب، ماشاءاللہ، تھینک یو۔ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں مغل ہاؤس میں انہوں نے اسپیشلی دعوت دی اور یہاں ایک اعزازی طور پر جو ہار ڈالا ہے گلے میں، یہ ایک علامت ہوتی ہے خوشی کی کہ ان کو خوشی ہوئی ہے کہ ہم اس چیز کو آگے لے کر چلیں گے۔ اور میں اس وقت شکریہ ادا کرتا ہوں بابا کرم شاہ بادشاہ سرکار جن کے دربار کے گدی نشین سید حسن ناصر نقوی صاحب ہمارے ساتھ یہاں برمنگھم میں موجود ہیں اور ان کی موجودگی میں مجھے یہ اعزاز بخشنا، میرے گلے میں ہار ڈالنا، عزت دینا، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے دیا اور پیر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اپنی موجودگی میں یہ مجھے اعزاز بخشا ہے۔ ہم سادات کے لیے باعث فخر ہے ماشاءاللہ کہ کاظمی صاحب کو جرنلسٹ آف یو کے کا صدر بنایا گیا ہے، تو میں ان کو اپنی طرف سے اپنے تمام سادات کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ اپنے اس کام کو اسی طرح جاری رکھیں گے اور انشاءاللہ اللہ ان کو اور زیادہ کامیابی بخشے۔ آمین۔ اس دوران صدر پاکستان پریس کلب نے مغل برادری کا عزت دینے پر شکریہ ادا کیا جبکہ سید حسن ناصر نقوی نے سادات برادری کے لیے فخر قرار دیا۔ احسن زبیر، CNN نیوز، برمنگھم۔ اور آپ کو بتائیں کہ برمنگھم کونسلیٹ کے باہر پاکستانی مسیحی برادری نے سانحہ سرگودا کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا جس میں وائس کونسل جنرل آف پاکستان محترمہ بختاور میر کو تحریری ریکارڈ کے ذریعے حکومت پاکستان سے ذمہ داروں کو سخت سے سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا گیا۔
तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। ओवरसीज पाकिस्तानी मसीही बिरादरी ने बर्मिंघम कौंसलेट के बाहर सरगोधा में नजीर मसीही तौहीन कुरान पाक और तौहीन रसालत का इल्जाम लगाकर घर को जलाकर शदीद तशद्दुद का निशाना बनाने के खिलाफ हुकूमत वक्त और सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा किया कि इस वाक़े की गैर जानिबदाराना इंक्वायरी करवा के कानून को हाथों में लेकर जलाओ, घेराव और तशद्दुद करने वालों के साथ सख्त अदबी कार्रवाई की जाए ताकि आइंदा लोग इस किस्म के काम न कर सके। शुरका का कहना था कि अगर नजीर मसीही ने तौहीन रसालत या तौहीन कुरान पाक की है तो उसको कानून के मुताबिक सजा दी जाए, न कि मजहब की आड़ में मसीही पाकिस्तानियों को तंग किया जाए। पाकिस्तान हमारा मुल्क है और हमारे आबा अजदाद ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं। इस तरह के शरपसंद मुल्क की बदनामी का सबब बनते हैं। शुरका का कहना था कि हुकूमत वक्त मसीही बिरादरी को तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करे। मुजाहिरे के दौरान पास्टर अजमल चोगताई, गिलबर्ट डेविड, एल्डर अली मख्तर, अजीम मसीही और दीगर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हुकूमत पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इंसानियत सूज वाक़े में मुलविस मुल्ज़िमान को कैफरी किरदार तक पहुँचाने का मुतालबा किया जाता है ताकि आइंदा कोई भी मजहब की आड़ में अपने मुल्क की बदनामी का बायस न बन सके। पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी यूके के जो लोग हैं, हम सारे अपने पाकिस्तान कौंसल खाने के अंदर अपनी फरियाद लेकर आए हैं। खासकर सरगोदा के अंदर रिसेंटली जो वाक़या हुआ है नज़ीर मसीह और उसके घराने पर तौहीन रसालत का और कुरान मजीद की बेहरमती करने का इल्ज़ाम लगाकर उनके घराने को जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया गया, खासकर उस पर शदीद तशद्दुद किया गया। हम हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि ऐसे कवानीन का गलत इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ जो है वो कानूनी कार्रवाई की जाए। एक मसीही होने के नाते हुकूमत पाकिस्तान से दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि मस्जिदों में जो जाके ऐलान किया जाता है और मौक़ की शक्ल में लोग जमा होते हैं, प्लीज़ मेहरबानी करके इस चीज़ को रोका जाए ताकि मस्जिदों में जाके कोई भी स्पीकर्स को मिसयूज़ ना करे और ना ही इस तरह के ऐलान करे। इस चीज़ को अगर कंट्रोल किया जाएगा तो मैं ईमान रखता हूँ कि जो गवर्नमेंट है इन चीज़ों के ऊपर कंट्रोल कर पाएगी। सरगोदा में जो एक ब्रूटल अटैक मसीहों पे किया गया, घरों को जलाया गया, उनके कारोबार को बिल्कुल तबाह कर दिया गया, हम उसको कंडेम करते हैं और पाकिस्तानी गवर्नमेंट से हमारी अपील है कि ये जो वहाँ पे कानून तो मैं इसको नहीं कहता, लेकिन जो मौत की शक्ल में मसीहों को बिल्कुल जान से मार दिया जाता है, इसको रिविजिट किया जाए और कानून को वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जाए। Just here today representing Pakistani Christians. Obviously all of us are very concerned about what happened last week with the incident in Sargodha where a man was beaten to near death and his home and business burnt because of a false accusation of blasphemy. It is imperative that the Pakistani government takes action. We've been so impressed with the way that the Pakistani police force took care of this situation, preventing a massive escalation similar to what we saw in Janwala last year. That has been really amazing. मैं पाकिस्तानी होने के नाते, पाकिस्तान की बेटी होने के नाते अपने क्रिश्चियन ब्रदर सिस्टर्स के लिए तहफ़्फ़ुज़ चाहती हूँ, क्योंकि पाकिस्तानी क्रिश्चियन हो के हमने जो दीनियात में यही पढ़ा था कि सब इंसान बराबर हैं और इवन आपके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो एक औरत रोज़ कूड़ा फेंकती थी, एक दिन वो नहीं आई तो वो उनका पता करने चले गए कि वो बीमार है। तो आप किस तरह के मुस्लिम हैं? आपको क्या सिखाया जाता है? खुद जज्बाती हो के और मस्जिद में ऐलान करते हैं और हमारे बुजुर्गों को मारा जाता है। मैं हुकूमत पाकिस्तान से और चीफ जस्टिस से और आर्मी से ये अपील करती हूँ कि क्रिश्चियन को पाकिस्तान में सेफ्टी दी जाए और उनके कानून को रिव्यू करें कि ब्लास्फेमी लॉ और जो वी वांट जस्टिस फॉर ईच एंड एवरीथिंग। जी हम पाकिस्तान में जो सानेहा सरगोदा हुआ है उसके लिए हुकूमत पाकिस्तान से अपील करते हैं कि हमें इंसाफ दिया जाए और तमाम मसीही लोग जो वहाँ पे रहते हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। बर्मिंघम के मकामी कम्युनिटी सेंटर में लेबर मुस्लिम फोरम के ज़ेर एहतमाम आम इंतखाबात के सिलसिला में अहम इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें बरतानिया भर से फोरम के ओहदेदारान और मेंबरान ने भरपूर शिरकत करके आम इंतखाबात में बरतानिया भर में लेबर उम्मीदवारों को सपोर्ट करने का ऐलान किया। इजलास के बाद MP खालिद महमूद की इलेक्शन कैंपेन के आगाज का ऐलान भी कर दिया गया। अहवाल जानते हैं कमर अब्बास काज़मी की इस रिपोर्ट में। लेबर मुस्लिम फोरम बरतानिया के ज़ेर एहतमाम आम इंतखाबात के हवाले से मुहिम का आगाज बर्मिंघम के मकामी कम्युनिटी हॉल में कर दिया गया। इस मौके पर सीनियर मेंबर बरतानवी पार्लियामेंट खालिद महमूद, मुश्ताक लाशारी, काउंसलर डॉक्टर शबीना कयूम, काउंसलर शहला, साबिक लॉर्ड मेयर ऑफ बर्मिंघम काउंसलर महमूद हुसैन, काउंसलर बिशारत महमूद और दीगर ने बरतानवी आमदा आम इंतखाबात में मुस्लिम कम्युनिटी के किरदार और अमल दखल के बारे में तबादला ख्याल किया। इस मौके पर सियासी अमायदीन का कहना था कि मुस्लिम कम्युनिटी के वसीतर मफादात के लिए आम इंतखाबात में हिकमत
اسمبلی کے ساتھ لیبر کے نامزد امیدواروں کے ساتھ تعاون کرنا ہوگا تاکہ وہ پارلیمنٹ میں مسلم کمیونٹی کی آواز بن کر اپنے مؤثر خدمات سر انجام دے سکیں۔ ان کا کہنا تھا کہ برطانیہ بھر میں لیبر مسلم فورم لیبر پارٹی میں موجود امیدواران کے لیے نہ صرف ووٹ کی درخواست کریں گے بلکہ ان کی سپورٹ کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتیں بروئے کار لائیں گے۔ اس موقع پر CNN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے MP خالد محمود، لندن سے آئے ہوئے مشتاق لشاری، کونسلر ڈاکٹر شبینہ قیوم اور دیگر نے کہا کہ آج کے اجلاس کا مقصد مسلم فورم کے عہدیداران کو برطانیہ بھر میں نامزد امیدواران کی سپورٹ اور کیمپین کے لیے تیار کرنا اور مسلم کمیونٹی کو آگاہی دینا کہ پارلیمنٹ میں آپ کی آواز کون بن سکتا ہے۔ میجورٹی کام جو ہمارا لیبر مسلم فورم میں یہ ہے کہ نیشنل ایشوز میں یہاں کاسٹ آف لیونگ جو ہیں اس کے ہمیں دیکھنا چاہیے، جو ایشوز یہاں چل رہی ہیں کہ آپ لوگوں کو یہاں جو جتنی تکلیفیں ہیں صحت کے حساب سے، جو تعلیم کے حساب سے جو ہو رہی ہیں، جو ہماری بچوں کی پریزنٹ پاپولیشن ہے اس کے حساب سے ہم یہ ایک یونیورسٹی کے ساتھ مل کر یہ کام کر رہے ہیں کہ جو اس کا ڈیٹا نکلے گا وہ ہم لیبر پارٹی کے پالیسی فورم کو دیں اور اس کے بعد لیڈرشپ کو دیں کہ یہ ایشوز جو ہیں یہ ہمیں چاہیے ہماری کمیونٹی کے لیے۔ بہت زیادہ گفتگو ہوئی ہے جو لیبر مسلم کمیونٹی کو جو مسائل درپیش ہیں ان کے بارے میں بات ہوئی ہے، اور اس حوالے سے بات ہوئی ہے کہ کس طرح اس کو پارٹی میں رہتے ہوئے ہم اجاگر کر سکتے ہیں، لیبر پارٹی کی اعلیٰ قیادت کے سامنے لا سکتے ہیں، اور کس طریقے سے لیبر مسلم کمیونٹی جو ہے اپنا رول پلے کر سکتی ہے موجودہ الیکشن میں۔ Labour Muslim Forum has been established to promote the Labour values and also to promote and become a platform for Muslims all throughout the United Kingdom and stand up for the socio-economic disparities in health, in employment, in education, in housing, in standards of living, and have a look at those socio-economic disparities to represent Muslims all throughout the country. میں سمجھتا ہوں کہ آج ہم یہاں پہ برمنگھم پہلی بار کے حلقے میں خالد محمود MP جو پچھلے 24 سال سے MP ہیں یہاں پہ اور 5 الیکشن جیت چکے ہیں، یہ ان کا 6واں الیکشن ہے، ان کی سپورٹ کے لیے آئے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو لیبر مسلم فورم لانچ ہوا ہے اور اس کے تحت ہم زیادہ بہتر طریقے سے سپورٹ کر سکتے ہیں۔ ہم کارڈف سے لے کے گلاسگو تک جائیں گے اور مختلف کنسٹیچوئنسیز میں اپنے دوستوں کو سپورٹ کریں گے جن کے بارے میں ہمیں امید ہے کہ وہ اگلی پارلیمنٹ میں ہمارے کلاس کا، غریبوں کا، ڈپرائیو طبقات پر اور دنیا میں جو اس وقت جنگیں چل رہی ہیں ان کے خلاف کام کریں گے۔ ایسی آرگنائزیشن کی ضرورت ہے برمنگھم میں، پرووائڈنگ کہ وہ جو ایک کنسٹرکٹیو اینڈ پازیٹیو کام کرے۔ میرا خیال ہے کہ ہماری کمیونٹی بہت زیادہ ایشو ہے، وہ ایشو یہ ہے کہ جیسے اندر مینشن کیا گیا کہ یہ ہیلتھ کا ایشو ہے، ان امپلائمنٹ کا ایشو ہے، HMOs کا ایشو ہے، اور بہت سے مسائل ہیں جو ہم مل کر حل کر سکتے ہیں۔ آج ہم یہاں موجود ہیں، برٹش مسلم فورم لیبر کی جو ہے فارم ہوئی ہے، آج بہت ہی امپورٹنٹ میٹنگ تھی جہاں پہ لوگوں نے اپنے سارے جو آئیڈیاز تھے اس کو ڈسکس کیا ہے، ان کے پرپسز کو ہائی لائٹ کیا ہے، اور کس طرح وہ پیشنیٹلی جو مسلم کمیونٹی کی آواز ہے، بہت سارے ڈفرینٹ ایریاز کی جو ہمارے مسئلے ہیں اس کو ہم کس طرح فوکس کر کے آگے لے کے چلیں گے۔ اجلاس کے بعد پیری بار وارڈ سے MP خالد محمود کی کیمپین کا آغاز بھی کر دیا گیا۔ شرکاء نے پوسٹر بلند کر کے خالد محمود کی سپورٹ کے لیے تمام کمیونٹی سے اپیل کی کہ وہ اپنے بہترین نمائندے سینئر سیاستدان کو منتخب کر کے 6ٹی بار پھر پارلیمنٹ میں پہنچائیں۔ قمر عباس کاظمی، CNN نیوز، برمنگھم۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Global travel offer, cheapest airline ticket for Pakistan, Africa, Asia, USA, Canada, Saudi Arabia and many destinations of the world. Best offers for Hajj, Umrah and holidays. For booking, call log 020-337-11336 and 07850214716. Lines open 24 hours. القیوم فاؤنڈیشن مستحق افراد کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ القیوم فاؤنڈیشن فری فوڈ، آئی کیمپ، اسپیشل ایجوکیشن، سلائی مشین کی تقسیم اور صاف پانی جیسے منصوبوں پر کام کر رہی ہے۔ ان منصوبوں کی تکمیل آپ کے تعاون سے ممکن ہے۔ پلیز ڈونیٹ فار ہیومینٹی۔ جی آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ برمنگھم میں قائد حزب اختلاف آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر خواجہ محمد فاروق کی پاکستان پریس کلب برطانیہ مڈلینڈز کے زیر اہتمام میٹ دی پریس کا انعقاد کیا گیا، جس میں پریس کلب کے عہدیداران اور ممبران سمیت کمیونٹی رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی۔ اپوزیشن لیڈر نے آزاد کشمیر میں حالیہ پرتشدد احتجاج کے دوران انسانی جانوں کے ضیاع پر دلی افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اس کو حکومت کی نااہلی قرار دیا۔ مزید احوال جانتے ہیں قمر عباس کاظمی کی اس رپورٹ میں۔
आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ और PTI के पार्लिमानी लीडर ख्वाजा मोहम्मद फारूक ने बर्मिंघम में पाकिस्तान प्रेस क्लब UK मिडलैंड्स के ज़ेर एहतमाम मुनाकिदा मीट दी प्रेस से खिताब करते हुए आज़ाद कश्मीर में हालिया पुरतशद्दुद एहतजाजी मुजाहरों के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उसे मौजूदा हुकूमत की नाअहली करार दिया। कश्मीर के मामले में पाकिस्तान की सूरत हाल के हवाले से, क्योंकि मैं भी कश्मीरी समझता हूँ कि एक मजबूत और मुस्तहकम पाकिस्तान सियासी लिहाज से, माशी लिहाज से, सफारती लिहाज से तारीख आज़ादी कश्मीर की जमानत है। मैंने उस दिन भी कहा था कि मोदी जैसा हुक्मरान आज ये कहता है पाकिस्तान की बात करो तो कहता है जी छोड़े पाकिस्तान को, पाकिस्तान की कोई जरूरत नहीं है, वो अब हमारे मुकाबले में नहीं रहा। ये वो मोदी है कि जिसको इमरान खान की हुकूमत में नहीं, वो जब बालाकोट में हमला हुआ था तो 24 घंटे के अंदर जवाब मिल गया था। आज अपनी पूरी इलेक्शन के मेन में वो पाकिस्तान को डिस्कस नहीं करता, बल्कि वो ये कहता है कि 400 सीटें लेके मैं जाऊँगा, मैं कश्मीर पर भी कब्जा करूंगा। इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार करते हुए उनके लवाहिकीन के साथ इजहार ताज़ियत भी किया। सहाफ़ियों के सवालों के जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर में कोई गद्दार नहीं, तमाम कश्मीरी अपने वतन से प्यार करते हैं। मुजफ्फराबाद की पुलिस को कोटली और कोटली मीरपुर की पुलिस को मुजफ्फराबाद रवाना करना हुकूमत की सबसे बड़ी गलती थी, जिसकी वजह से पुरअमन एहतजाज पुरतशद्दुद हो गया। बतौर अपोजिशन लीडर अगर मुतालबात पूरे न हुए तो वाइट पेपर जारी करूंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मिडलैंड्स के सेक्रेटरी जनरल नासिर खान ने मेजबानी के फराइज अंजाम दिए, जबकि सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान प्रेस क्लब मिडलैंड्स SM इरफान ताहिर ने स्टेट सेक्रेटरी के फराइज आसन तरीके से सर अंजाम दिए। इस मौके पर सदर प्रेस क्लब मिडलैंड्स सैयद आबिद काजमी ने सहाफियों की नुमाइंदगी करते हुए कहा कि हम बतौर सहाफी ओवरसीज पाकिस्तानी और कश्मीरियों के तर्जुमान हैं। पाकिस्तान के हालात पर ओवरसीज कम्युनिटी इंतहाई परेशान है। जिम्मेदारान आइन और कानून की पासदारी नहीं कर रहे, जिससे मुल्क की बदनामी हो रही है। इस वजह से मैं पूछ रहा हूँ कि हम लोगों के दरमियान में बैठते हैं जाकर, वो लोग हमें क्वेश्चन करते हैं कि आप ये चीजें क्यों नहीं हाईलाइट करते। हम यहाँ बैठे हुए पाकिस्तान में जो जर्नलिस्ट बैठे हुए खुलकर बात नहीं करते। अगर कोई तर्जुमान दफ्तर खारजा में जाता है हमारा जर्नलिस्ट, तो वही जा सकता है जो उनकी मर्जी का क्वेश्चन कर सके, खुलकर वो क्वेश्चन भी नहीं कर सकते। तो हम यहाँ बैठकर अगर खुलकर क्वेश्चन नहीं कर सके किसी लीडर से, तो फिर हमें यहाँ बैठने की नहीं जरूरत, हम भी वहाँ जाकर कोई नौकरी कर लें तो बेहतर है। इस दौरान तमाम चैनल्स और न्यूज़पेपर्स के सहाफियों ने ख्वाजा फारूक का तवील नशिस्त में आसान तरीके से जवाब देने और अपने ऊपर होने वाली तनकीद को खुश उसलूबी से सुनने पर उनको बेहतरीन सियासतदान करार देते हुए उम्मीद जाहिर की कि वो आज़ाद कश्मीर के सियासी हालात बेहतर करने में अपना किरदार जरूर अदा करेंगे। बर्मिंघम में पाकिस्तान म्यूजिक एंड मीडिया अवार्ड की रंगारंग तकरीब का इनेकाद हुआ, जिसमें पाकिस्तान और बरतानिया से ताल्लुक़ रखने वाले गुलकारों, फनकारों और अदाकारों समेत दीगर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात और ख़वातीन हज़रात ने शिरकत करके अपने फ़न का मुज़ाहरा किया और मद्दाहों से खूब दाद वसूल की। तफसीलात जानते हैं एहसन ज़ुबैर की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में फनकारों और गुलकारों की हौसला अफजाई के लिए कोई ऐसा प्रोग्राम काफी अरसे से नहीं हो सका जिसमें बेहतरीन कारकर्दगी का हामिल और नए आने वाले अफराद को अवार्ड से नवाजा जाता, जिसकी वजह से फनकारों के अंदर एक प्यास सी महसूस की जा रही थी। जज्बा एंटरटेनमेंट ने गुज़श्ता रोज बर्मिंघम के मारूफ थिएटर हॉल में पाकिस्तान म्यूजिक एंड मीडिया अवार्ड की शानदार रंगारंग तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें पाकिस्तान और बरतानिया भर से दौरे हाजिर के मशहूर गुलकारों, फनकारों और फिल्म इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाले ख़वातीन हज़रात को मदऊ किया गया। इस दौरान उस्ताद हामिद अली खान के तीनों बेटे और फिजा अली की परफॉर्मेंस तवज्जो का मरकज बनी रही। ये नाम भी जिसने लिया हुई उस पे रहमत अता, मन कुन तो मौला अली है, मन कुन तो मौला। स्टेज पर अवार्ड के लिए नाम पुकारने पर उनके मद्दाह खूब दाद देते रहे। इस दौरान CNN न्यूज से गुफ्तगू करते हुए मुंतज़मीन की नुमाइंदगी करते हुए मोना काजी, फिजा अली, कवाल चांद अली और दीगर ने कहा कि काफी अरसा से हमारे मुल्क के हालात कुछ ऐसे रहे कि फिल्म इंडस्ट्री और मीडिया से ताल्लुक रखने वालों की तरफ किसी ने कोई तवज्जो नहीं दी। बर्मिंघम में पाकिस्तान म्यूजिक एंड मीडिया अवार्ड तकरीब ने हमारे लिए ऑक्सीजन का काम किया है, जिस पर हम बहुत खुश हैं। आई एम सो हैप्पी। पाकिस्तान के मीडिया अवार्ड्स हैं, पाकिस्तान के सिंगर्स के लिए हैं और पाकिस्तानियों के लिए कोई चीज़ हो रही है, वो भी स्पेशली लंदन बर्मिंघम में ये अवार्ड शो। तो मुझे बहुत खुशी है कि हम सबको जो है ना इस तरह से लोगों को तरजीह देनी चाहिए, लोगों के काम को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। ऑब्वियसली जज्बा एंटरटेनमेंट की और पाकिस्तान म्यूजिक मीडिया अवार्ड्स वालों की ये जॉइंट एफर्ट है और एज जज्बा एंटरटेनमेंट इज़ अ रिकॉर्ड लेबल, हम लोग जो है वो म्यूज़िक के बनाते हैं और आगे आर्टिस्ट को यहाँ पर पाकिस्तान के हवाले से प्रेजेंट करते हैं। पाकिस्तानी म्यूजिक एंड मीडिया अवार्ड्स
برمنگھم میں منعقد ہوئے ہیں اور ہمیں انہوں نے نامینیٹ کیا تھا فار دا بیسٹ قوالی ایکٹ اینڈ الحمدللہ we have won the award as well. John, listen, I just want to say to everybody that's out here, congratulations to everybody. میرے ਘਰ ਖਰੀ ਸ਼ਰੀਫਨ back home and ਅਸੀਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਲੀ ਦਾ ਕੰਮ ਪਾਣੀ ਪਾਣਾ ਭਰ ਭਰ ਮਸ਼ਕਾਂ ਪਾਵੇ ਮਾਲਿਕ ਦਾ ਕੰਮ ਫਲ ਫੁੱਲ ਲਾਣਾ ਉਹ ਲਾਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਲਾਵੇ. It's a pleasure to be here today with all these incredible people. Alhamdulillah, the award ceremony is going very good. Service में मीडिया में मुझे I think 20 years हो गए اور کافی ایونٹس میں نے آرگنائز کیے. آرٹسٹ کو میں نے فاؤنڈ دیم آئی میڈ دیم کوائٹ فیمس. کافی آرٹسٹ اور مینٹور بھی کرتا ہوں. بہت مزہ آیا, بہت سارے آرٹسٹ تھے, بہت سارے لوگ تھے, پرفارمنس کا موقع ملا, ایوارڈ بھی ملا, بیسٹ کرٹکس ایوارڈ, بہت خوشی ہوئی. او یاریاں راجیاں دیاں, او یاریاں راجیاں دیاں, انمول ہو یاریاں راجیاں دیاں جی. یہاں پر پہلی دفعہ میں آیا ہوں پاکستان میڈیا ایوارڈز میں اور بہت خوشی ہو رہی ہے کہ پاکستان کو یہاں پر آپ ریپرزینٹ, جو آرٹسٹ ہیں پاکستان کے وہ یہاں پر ریپرزینٹ ہو رہے ہیں. میں خود بھی ریپرزینٹ ہوا یہاں پر ایز اے نومینی. ہم لوگ فرسٹ آرٹسٹ ہیں پاکستانی کے جو 8 سال بعد ابھی انڈیا کانسرٹس کر کے آئے. اور ریسنٹلی ہم لاسٹ منتھ ہم نے انڈیا میں تھے اور انڈیا میں بہت پیار دیا. اور جہاں دنیا میں پاکستانی انڈینز بنگلہ دیشی ملتے ہیں سبھی بہت پیار کرتے ہیں. بہت مزہ آتا ہے ان کے ساتھ پرفارمنس کر کے. There's been a fantastic array of talent here that's been recognised and it's been an absolute pleasure to be part of it all this evening. جی میں نے بیسٹ ہوسٹ کا ایوارڈ جیتا ہے, الحمدللہ ویری ہیپی. اور اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے, خاص طور پہ ہمارا پاکستانی اور جو برٹش پاکستانی ٹیلنٹ ہے UK میں اس کو بہت سپورٹ ملتی ہے. پاکستان میوزک اینڈ میڈیا ایوارڈز, کیا بات ہے جی, رونقاں لگیاں اندر, کیا باتیں چل رہی ہیں. سو ریئلی امیزنگ ٹائم. واحگرو اللہ سارے نوں خوش رکھے. اینڈ دو لینا تواڈے لئی سارے لئی. ہو کنا سونا سانو رب نے بنایا, دل مڑدا نہیں لکھ سمجھایا, او دل کرے دیکھدار واں. I'm proud to be here at the Pakistani Music Awards event where I presented an award and I am looking forward to basically attending more of these events. پروگرام کے آغاز اور اختتام پر شرکاء اپنی من پسند اداکاروں اور فنکاروں کے ساتھ فوٹو سیشن کے دوران سیلفی لیتے ہوئے خوب انجوائے کرتے رہے. ایک اور خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ برمنگھم کے مقامی ہال میں کلچر یونائٹ کے زیر اہتمام 10واں سالانہ نیشنل بھنگڑا فیسٹیول 2024 کی رنگا رنگ تقریب کا انعقاد ہوا. اس میں برطانیہ بھر سے ایشین کلچر میں دلچسپی رکھنے والے خواتین و حضرات نے بھرپور شرکت کی. بھنگڑا ایشین طرز زندگی, روایت اور ثقافتی اقدار کی نمائندگی کرتا ہے جو ایشیائی کلچر کو نوجوانوں کے دلوں میں ڈال رہا ہے. مقامی گلوکاروں کی جانب سے لائیو پرفارمنس دی گئی جبکہ پنجابی ڈانس پر شرکاء خوب جھومتے رہے. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. برمنگھم کے مقامی ہال میں ایشین کلچر کو برطانیہ میں متعارف کروانے والے نوجوان بابی بولا اور کلچر یونائٹ نے 10ویں سالانہ نیشنل بھنگڑا ایوارڈ 2024 کی رنگا رنگ تقریب منعقد کی گئی جس میں برطانیہ بھر سے ایشین کلچر میں دلچسپی رکھنے والے خواتین و حضرات, سنگرز اور فنکاروں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. برطانیہ کے معروف پریزنٹرز جنہوں نے 6 گھنٹے کی طویل نشست میں شاندار میزبانی کے فرائض سر انجام دیے. یہ رنگا رنگ سیل آؤٹ انڈور ٹیبل سیٹڈ ریڈ کارپیٹ فیملی ایونٹ برمنگھم میں ہر سال مختلف کلچر کو ایک چھت کے نیچے جمع کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. اس تقریب میں شاندار لائیو پرفارمنس, نمائش کنندگان, ایک مزیدار پیش کیے جانے والے 3 کورس ہندوستانی اور پاکستانی کھانے, ایک روشن ڈانس فلور کا منفرد تجربہ تھا. UK نیشنل بھنگڑا ایوارڈ ایک طرز زندگی, روایت اور ثقافتی اقدار کی نمائندگی کرتا ہے جو ایشیائی باشندوں کی روح کو تازہ کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے. تمام کمیونٹیز اور ثقافتوں سے تعلق رکھنے والے بھنگڑے کے شائقین اس عظیم الشان جشن کو انجوائے کرتے رہے. اس سنگ میل کے خاص موقع نے بہت سے یادگار لمحات تخلیق کیے جو یقینی طور پر ان تمام شرکاء کے لیے خوشائند ثابت ہوں گے. اس دوران شرکاء نے CNI نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم آرگنائزرز بوبی بولا اور کلچر یونائٹ ٹیم کو اس شاندار نیشنل بھنگڑا ایوارڈ 2024 کی 10ویں سالگرہ کی تقریب بہترین طریقے سے آرگنائز کرنے پر مبارکباد دیتے ہوئے ان کو اپنے تعاون کا یقین دلاتے ہیں. ہاں جی بھائی, سب تو پہلو تو پیار بھری السلام علیکم ٹو CNI نیوز. اج پھر سانو موقع ملیا, سانو بھی موقع ملیا تہاڈے نال روبرو ہون لئی جین NC. تو میں پہلوں تو سارے نوں پیار بھری السلام علیکم کہنا, ست سری اکال تے نمستے.
ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਰਮਿੰਘਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਸ਼ਨਲ ਭੰਗੜਾ ਫੈਸਟੀਵਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਹੁਣੀ ਅਸੀਂ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਉਤਰੇ ਹੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਘੇਰ ਲਿਆ ਐਂਡ ਸੈਡ ਲੈਟਸ ਹੈਵ ਅ ਫਿਊ ਵਰਡਸ। Absolutely fantastic night, Saturday night, Birmingham ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਇੰਨੀ ਧੁੰਮਾਂ ਪਾ ਹੋਈਆਂ। It's been a phenomenal night, sold out event. It's been very, very good. And once again to the CNI News, giving Gina and Sito the mauka to have a chance to talk to you guys. आज मैंने नेशनल भंगड़ा फेस्टिवल पे परफॉर्म किया। बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छी क्राउड थी, वेरी इंटरैक्टिव और लाइवली, बहुत उन्होंने मुझे सपोर्ट दिया और बॉबी बोला और उनकी टीम ने मुझे बहुत सपोर्ट दिया है, बहुत मज़ा आया है। मैं कहा वेरी नाइस इवेंट, बड़ा अच्छा, बड़ा माहौल पिंड ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ I was invited by ਚਾਂਦੀ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਹੈਗੇ ਮੈਨਚੈਸਟਰ ਤੋਂ ਆਏ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਇਸ ਇਵੈਂਟ ਬਾਰੇ, ਤਾਂ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ, ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਦੂਸਰਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਦੂਸਰਾ Punjabi culture coming together, enjoying, celebrating Bhangra. Bhangra is such a lovely thing to do. When you dance to Bhangra, you feel good, it makes you smile. Bhangra festival, and we thought we'd come and enjoy. Yeah, and it's been great. We've been loving it. All the stalls they've got, the jewelry, the food. It's been fantastic. यहाँ का जो एक माहौल इकट्ठा किया है कि अपना पंजाबी कल्चर को साथ लाने के लिए महसूस हो। हम यूके में हैं या कहीं और इंडिया पाकिस्तान में बैठे हैं। बहुत अच्छा लगे इत्थे आके, वेस्ट ब्रॉमविच आके प्रोग्राम किया जिहड़ा इत्थे कल्चर नूं लैके बहुत अच्छा प्रोग्राम होया, पंजाबी प्रोग्राम हर चीज़ बहुत वधिया तरीके नाल होई है, ब्यूटीफुल। I've come to West Brom today to the conference centre in West Brom. I've come to support my friend Neelam Singh. I come here every year for the Bhangra Festival, and this one has to be the best yet. So you guys, next year, if you don't know about the Bhangra Festival, there's one every year, so you need to come to the next one. ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਦੇਣ ਲਈ, with lots of artists, family ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਦੇਣ ਲਈ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। We absolutely fantastic performance. Thank you. I am Polish, but I am Punjabi inside. I am coming here every year. Absolutely amazing event. Thank you, Bobby. Assalamu alaikum, namaskar, sat sri akal. Very good evening to everybody. Today is fantastic show and culture awareness Punjabi event, national Bhangra event, and big thanks goes to Bobby Wala and Bobby Wala's parents. This is something my passion, and I love to wear good stuff, and I love to sell good clothes as well. And this is all exclusively from Mumbai. It's called Bombay, from India, and they are unstitched as well. I mean, for younger generation nowadays, they like to wear something very Asian, trending thing. पहली दफ़ा यूके में MMM मसरत मिसबा मेकअप ब्रांड लगाई है हमने, तो बहुत अच्छा रिस्पांस जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये वाली ब्रांड MM ब्रांड सेलिब्रिटीज़ यूज़ करती हैं, पार्टीज़ और शादी के लिए भी यूज़ होती है, तो मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि अब ये हम इंग्लैंड में भी हमने की है। शुरा का कहना है कि इस किस्म की तकरीबात से बरतानिया में अपने कल्चर, सकाफत और रवायत को ज़िंदा रखने में अहम किरदार अदा होगा। और ख़बर शामिल करेंगे आलमी मंजरनामे से और आपको बताएं कि अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान में कानून मंजूर किया गया है जिसके तहत गजा पर वहशियाना बमबारी करने पर इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू और वज़ीर दिफा के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी करने वाली आलमी अदालत पर पाबंदी आयद की जाएगी। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में कानून मंजूर किया गया जिसके तहत गजा पर वहशियाना बमबारी करने पर इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू और वज़ीर दिफा योवा गैलेंट की गिरफ्तारी के वारंट जारी करने वाली आलमी अदालत पर पाबंदी आयद होगी।
امریکی نشریاتی ادارے کے مطابق ایوان نمائندگان میں قانون سازی کے حق میں 247 جبکہ مخالفت میں 155 ووٹ پڑے۔ یہ قانون سازی ICC کی جانب سے گزشتہ ماہ اسرائیلی حکام اور حماس کی قیادت کے خلاف جاری فیصلے پر کیا گیا ہے۔ امریکہ نے ICC کے اس فیصلے کی شروع دن سے مخالفت کی اور اسرائیل کے اندر بھی مخالف گروپس کے درمیان اس بات پر اتفاق نظر آیا تھا، حالانکہ مختلف گروپس حماس کے خلاف جنگ میں الگ الگ رائے رکھتے ہیں۔ ایوان نمائندگان سے مذکورہ قانون سازی منگل کو متوقع تھی اور اس کے حق میں صرف ڈیموکریٹس اراکین تھے، جبکہ سینٹ میں اس کی منظوری کے امکانات محدود نظر آ رہے تھے۔ ایوان نمائندگان کی خارجہ امور کی کمیٹی میں ریپبلکن اور ڈیموکریٹس اراکین نے تسلیم کیا کہ اس بل پر سوالیہ نشان ہے اور قانون نہیں بن سکے، اور وائٹ ہاؤس سے اس معاملے پر مذاکرات کا دروازہ کھلا رکھا تھا۔ رویت حلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر نے ملک بھر میں ماہ ذوالحج 1445 کا چاند نظر آنے کا اعلان کر دیا ہے، جس کے تحت یکم ذوالحج 8 جون جبکہ عید الاضحیٰ 17 جون بروز پیر کو ہوگی۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس چیئرمین مولانا عبدالخبیر کی زیر صدارت کراچی میں محکمہ موسمیات کے دفتر میں ہوا، جس میں اراکین شریک تھے، جبکہ معاونت کے لیے اسپارکو نمائندے اور چیف میٹ آفیسر سردار سرفراز بھی اجلاس میں موجود تھے۔ مطلع ابرآلود ہونے کی وجہ سے پنجاب کے کسی بھی شہر سے چاند کی شہادت موصول نہیں ہوئی، البتہ خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان سے چاند کی شہادت موصول ہوئی۔ مرکزی اجلاس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے مولانا عبدالخبیر نے کہا کہ ملک کے مختلف حصوں میں مطلع مکمل صاف تھا اور مختلف شہروں سے چاند نظر آنے کی شہادتیں موصول ہوئیں، جس کے بعد اتفاق رائے سے طے پایا کہ ملک میں یکم ذوالحج 8 جون بروز ہفتہ جبکہ عید الاضحیٰ 17 جون کو ہوگی۔ خبر شامل کریں گے کھیلوں کے میدان سے اور آپ کو بتائیں کہ قومی کرکٹ ٹیم کے مایہ ناز بلے باز بابر اعظم نے T20 ورلڈ کپ میں امریکہ جیسی نو آموز ٹیم کے خلاف انتہائی ناقص کارکردگی پر کہا کہ یہ ہماری بدترین شکست ہماری ٹیم کے شایان شان نہیں ہے، اور جب پلان پر عمل درآمد نہ ہو تو ایسی شکستیں مقدر بن جاتی ہیں۔ ان کا مزید کا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ امریکہ کے شہر ڈیلس میں میزبان ٹیم سے شکست کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے بابر اعظم نے کہا کہ ہماری ٹیم نے اپنے معیار سے گری ہوئی کرکٹ کھیلی، جس کے نتیجے میں امریکہ جیسی ٹیم سے حیران کن شکست ملی۔ قومی ٹیم کے کپتان نے کہا کہ جب آپ کسی ٹورنامنٹ میں آتے ہیں تو اس کے لیے بہترین تیاری کرتے ہیں، لیکن آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک طرح سے مائنڈ سیٹ ہے کہ جب آپ اس طرح کی ٹیم کے خلاف میدان میں اترتے ہیں تو دباؤ میں نہیں ہوتے اور چیزوں کو آسان لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کسی بھی ٹیم کے خلاف اپنے منصوبے پر عمل نہیں کر پاتے تو پھر کوئی بھی ٹیم ہو وہ آپ کو شکست سے دوچار کر دے گی۔ میرا ماننا ہے کہ منصوبے کے مطابق نہیں کھیلا گیا، ہم تیاری کے سلسلے میں اچھے تھے لیکن میچ میں بطور ٹیم اپنا پلان پر عمل نہیں کر پائے۔ بابر اعظم نے بالرز کی جانب سے کھیل کے شروع میں وکٹیں لینے میں ناکامی پر بھی بات کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے تینوں شعبوں میں اچھا کھیل پیش نہیں کیا، ہم بالنگ میں ان سے بہتر تھے لیکن پہلے 6 اوورز میں وکٹیں نہیں لے رہے ہیں۔ درمیانی اوورز میں اگر آپ کے اسپنرز بھی وکٹیں نہیں لے سکیں گے تو پھر ہمارے اوپر دباؤ آ جاتا ہے۔ امریکی ٹیم کی کارکردگی کی تعریف کرتے ہوئے قومی ٹیم کے کپتان نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے سپر اوور میں کھیلا ہے اس کا کریڈٹ امریکی ٹیم کو جاتا ہے۔ پاکستانی ٹیم T20 ورلڈ کپ میں اپنا اگلا میچ اتوار کو نیو یارک میں روایتی حریف بھارت کے خلاف کھیلے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ cnnews.tv اور آپ دیکھتے رہیے CNN نیوز۔